السلام علیکم فرینڈ، امید کرتا ہوں سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے، گھر میں سب ٹھیک ہوں گا۔ آج میں ایک تعلق حقیقت بیان کرنے لگا ہوں اور آپ لوگوں سے گزارش ہے اس ویڈیو کو لازمی دیکھنا اور ساجد انفارمیشن چینل کو سبسکرائب کرنا، بیل آئکن کو بٹن کو بھی دبانا۔ فرینڈ، ایک آدمی سے کسی نے پوچھا آج کل اتنی غربت کیوں ہے، اس نے جواب میں بتایا کہ میرے خیال میں آج اتنی غربت نہیں جتنا ہی شعور ہے۔ واقعی ہمارے روز پڑوس میں بہت سے لوگ غربت سے بیچار ہیں، آج کل کے حالات بھی کچھ ایسے ہیں کہ لوگوں کو ایک وقت کا کھانا کھانا بھی مشکل ہے، لیکن آج کل ہم جس غربت کو غربت کہتے ہیں، دراصل خواہشات کا پورا نہ ہونے کا نام ہے۔ پہلے دور میں لوگوں کے پاس موبائل وغیرہ کچھ نہیں ہوتا تھا اور شکر بہت زیادہ کرتے تھے، سکول کا خرچہ بھی نہیں ہوتا تھا، جب بچے سکول جاتے ان کے پاس تختی اور گاچی لگانے کے لیے پیسے نہیں تو ساگا لگایا کرتے تھے، سلیٹ پر لکھنے کے لیے سلیٹی نہیں ہوتی تو سیل کا سکہ سے لکھ لیتے تھے۔ سکول کے کپڑے جو لیتے صرف عید پر لیتے تاکہ کوئی یونیفارم دوبارہ نہ لینی پڑے۔ اگر شادی بیاہ پر کے لیے کپڑے لیتے تو سکول والے رنگ کے ہی لیتے تھے، یونیفارم الگ سے نہ بنانا پڑے۔ کپڑے اگر پھٹ جاتے تو اس کو دوبارہ بار بار سلائی کیا جاتا، وہی پہنے جاتے۔ جوتے پھٹ جاتے تو وہی پہنے جاتے، جوتے کوئی سروس باٹا کے نہیں تھے، مقامی پلاسٹک کی کمپنی کا ہوتا تھا۔ اگر گھر اس دور میں گھر میں کوئی مہمان آ جاتا تو اڑوس پڑوس سے کچھ چیزیں لی جاتی تھیں تاکہ مہمان کا کھانا بن جائے، لیکن آج کل تو ہر گھر میں ماشاء اللہ ایک ماں کا راشن پہلے سے ہی موجود ہوتا۔ سکول کا کپڑے، یونیفارم عید پر لی جاتی یا شادی بیاہ۔ آج کل کے دور میں سکول کے یونیفارم ڈیلی کا چینج کیا جاتا ہے، ڈیلی کا استری لگا ہوتا ہے تاکہ بچہ سکول جائے نیا نیا فارم یونیفارم پہن کے جائے۔ سروس باٹ کے جوتے بھی آ گئے، کبھی یہ جوتا پایا کبھی وہ، تو شادی بیاہ کی کوئی تقریبات ہو تو اس کے لیے مہندی اور برات کے الگ الگ ولیمے کے الگ کپڑے اور جوتے ہوتے ہیں۔ آج کل کے نوجوان کے پاس 30,000 سے کم والا موبائل نہیں ہے، 2,000 سے کم والے کپڑے نہیں ہیں، 3,000 کا جوتا ہے۔ پہلے دور میں 200 کے کپڑے، 200-300 کے جوتا ہوتا تھا، تو پھر بھی یہ کہتے ہیں کہ غربت ہے۔ آج کے ہم نوجوان غربت کا رونا رو گئے، غربت کا رونا نہیں، ہم نے ناشکری اختیار کر لی ہے، جس کی وجہ سے جب سے ہم ناشکری ہوئے نوجوان تب سے ہمارے پاس کچھ نہیں رہا۔ جب تک اللہ پاک کا شکر نہیں ادا کریں گے اس وقت تک کچھ نہیں ہوگا۔
کبھی بھی نہیں دیکھا جا کے کہ ہمارے پاس ہمارے گوانڈھی جو ہیں پڑوسی جو ہیں اس کے پاس کچھ کھانے کا ہے یا نہیں. اپنے لیے تو سب کچھ کرتے ہیں لیکن کبھی کسی کے لیے نہیں سوچا. احساس نام کی چیز ہمارے اندر کچھ بھی نہیں رہا, سب کچھ ختم ہو گیا ہے. خدا را احساس کریے, اپنے اس پڑوس میں دیکھیے کس غریب کا بچہ بھوکا سے رو رہا ہے, کب سے اس نے کھانا نہیں کھایا. جب تک یہ احساس نہیں ہوگا تو ہمارے پاس جتنی دھن دولت ہوگی اس سے ہمیں سکون کبھی بھی نہیں ملے گا. امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ لوگوں کو بہت پسند آئے گی, اور لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے. شکریہ.